جب ہم ماڈرن اکنامی پہ نظر ڈالتے ہیں تو کچھ ہی ٹیکنالوجیز ایسی ہیں جو اتنی تیزی سے ترقی کر رہی ہیں، جیسے کہ 3D پرنٹنگ۔ 3D پرنٹنگ کے لیے میٹل کا استعمال کر رہی ہے، جو کہ کچھ ہی عرصے قبل غیر سنی بات تھی، جس کو ماہرین اب نیکسٹ انڈسٹریل ریولوشن کہہ رہے ہیں۔ اور اوریکل ون میں اسی طرح کی ٹیکنالوجی سے لوگوں کو روشناس کرایا جاتا ہے۔ چیزوں کو بنانے کے لیے سبٹریکٹنگ مٹیریل کی اپروچ کے بجائے 3D پرنٹنگ ہمیں یہ الاؤ کرتی ہے کہ ہم اسٹارٹ کریں نتھنگ سے اور واچ کریں گرو۔ اگر آپ کسی تیار شدہ 3D آبجیکٹس کو کھولیں تو آپ اس کی ہر پرت یعنی لیئرز کو دیکھنے کے قابل ہو جائیں گے، جیسے کہ درخت کے تنے میں ڈرنکس ہوتے ہیں۔ آپ جس چیز کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کا ایک 3D ماڈل درکار ہوتا ہے، پھر اس ماڈل کو سلائس کیا جاتا ہے اور ممکنہ طور پر سینکڑوں یا ہزاروں لیئرز میں تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ یہ معلومات 3D پرنٹر کو فراہم کی جاتی ہے اور یہ پرنٹر اس آبجیکٹ کو سلائس بائی سلائس پرنٹ کرتا ہے۔ اوریکل ون میں بہت ساری کمپنیاں اپنے 3D ماڈل کی پرنٹنگ کا ڈیمو بھی فراہم کرتی ہیں، اور اس مقصد کے لیے جاوا اسپاٹ لائبریری بھی استعمال کی جاتی ہے۔ کہتا سچ کہاں ہے سچ سچ کہتا سچ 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 کہتا سچ کہتا سچ کہاں ہے سچ سچ کہتا سچ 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 کہتا سچ